السلام علیکم ویورز، میں ہوں ہومیوپیتھک ڈاکٹر انور خان۔ آج میں آپ کو ہومیوپیتھی کے ایک ایسی میڈیسن کے بارے میں بتاؤں گا جو نمونیا، برونکائٹس، کالی کانسی، استما، دمہ جسے کہتا ہے اور پھیپھڑوں سے متعلق دیگر امراض میں بہت ہی افیکٹو میڈیسن ہے۔ اس میڈیسن کا نام ہے اینٹیمونیم ٹارٹاریکم، لیکن عام طور پر اسے اینٹیمونیم ٹارٹ یا اینٹم ٹارٹ کہا جاتا ہے۔ اینٹم ٹارٹ ہومیوپیتھک میں مختلف پوٹنسیز میں اس کا یوز ہوتا ہے، لیکن عام طور پر 30 اور 200 میں اس میڈیسن کا یوز ہوتا ہے۔ ایکیوٹ کنڈیشن میں اینٹم ٹارٹ 30 کا یوز ہوتا ہے، کرونک کنڈیشن میں اینٹم ٹارٹ 200 کا یوز ہوتا ہے۔ یا ایسے مریض جن کو اینٹم ٹارٹ 30 سے افاقہ نہ ہو تو پھر ان کو اینٹم ٹارٹ 200 دینا چاہیے۔ اینٹم ٹارٹ کی مریض کے پھیپھڑوں میں بلغم جمع رہتی ہے لیکن نکلتا نہیں، سینے میں بلغم کی کڑکڑاہٹ ہوتی ہے، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ بہت سارا بلغم نکل جائے گا لیکن کچھ نکلتا نہیں۔ اینٹم ٹارٹ کا مریض انتہائی کمزور ہوتا ہے، پھیپھڑے صحیح طور پر خون صاف نہ کر سکنے کی وجہ سے مریض کا چہرہ نیلا ہو جاتا ہے، مریض پر غنودگی طاری رہتی ہے، مریض ہر وقت اونگتا رہتا ہے اور سونے پر مجبور ہوتا ہے۔ یہ انتہائی کمزوری کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے۔ اینٹم ٹارٹ کے مریض کی اگر جلد کی بات کی جائے تو چچک کے دانوں کی طرح یا مٹر کے دانوں کی طرح جلد پر دانے ہوتے ہیں جس میں پیپ بری ہوتی ہے۔ اینٹم ٹارٹ کا استعمال چھوٹے بچوں کے ہیضے میں بھی ہوتا ہے۔ اگر بچوں میں وومیٹنگ اور ڈائریا ایک ساتھ پائی جائے جس کے ساتھ نقاہت اور انتہائی کمزوری پائی جائے، بچوں میں غنودگی کی حالت رہتی ہے، ہر وقت اونگتے رہتے ہیں، تو ایسے بچوں کے لیے بہت ہی افیکٹو میڈیسن ہے۔ اینٹم ٹارٹ کے مریض کی علامات میں اضافہ شام کے وقت، رات کو لیٹنے کے دوران، اس طرح گرمی سے سرد مرطوب موسم میں اور کھٹے اشیاء کے استعمال سے، اس کے ساتھ ساتھ دودھ کے استعمال سے مریض کی علامات میں اضافہ ہوگا۔ مریض کی علامات میں کمی، تن کر بیٹھنے سے، ڈکار آنے سے اور بلغم کے اخراج سے مریض کی علامات میں کمی ہوگی۔ اینٹم ٹارٹ کے مریض کی زبان پر اینٹم کروٹ کی طرح سفید میل کی موٹی تہ پائی جاتی ہے۔ اینٹم ٹارٹ کے استعمال کا طریقہ یہ ہے کہ ایکیوٹ کنڈیشن میں اور چھوٹے بچوں میں اینٹم ٹارٹ 30 کے 2 ڈراپس صبح، دوپہر، شام ایک گھونٹ پانی میں یا ڈائریکٹ زبان پر لینے چاہیے۔ کرونک کنڈیشن میں اگر مرض کو بہت عرصہ گزر چکا ہو یا ایسے مریض جن کو اینٹم ٹارٹ 30 سے افاقہ نہ ہوا ہو تو اینٹم ٹارٹ 200 کے 2 ڈراپس صبح شام لینا چاہیے۔ جب مریض کو افاقہ ہونے لگے تو پھر اینٹم ٹارٹ 200 دن میں ایک بار لینا چاہیے، آہستہ آہستہ اس کے مقدار کو کم کرنا چاہیے، دوسرے دن پھر تیسرے دن لینا چاہیے۔ جب مریض کو افاقہ ہو جائے تو میڈیسن کو چھوڑنا چاہیے۔ یہ تھے اینٹم ٹارٹ کے بارے میں کچھ اہم معلومات جو میں نے آپ کو بتا دیے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔